don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت. پڑھو اللہ کے نام سے جو بہت ہی رحم فرمانے والا اور کرم فرمانے والا ہے. قیامت کی تباہیاں, قسم ہے ان ہواؤں کی جو پے بپے چلتی ہیں, پھر تیز و تند آندھی بن جاتی ہیں اور چیزوں کو بکھیر کر رکھ دیتی ہیں اور بہت سی چیزوں کو الگ کر دیتی ہیں, پھر یاد دہانی کراتی ہیں, حجت قائم کر دیتی ہیں اور ڈرا دیتی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ تمہیں جس چیز سے ڈرایا جا رہا ہے اسے پیش آ کر رہنا ہے. جب ستاروں کی روشنی ختم ہو جائے گی اور آسمان پھٹ جائے گا اور پہاڑ دھنک دیے جائیں گے اور پیغمبروں کا وقت حاضری طے ہو جائے گا. لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ لِيَوْمِ الْفَصْلِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. فیصلے کا دن, کس دن کے لیے ان سب کو مؤخر کیا گیا ہے؟ فیصلے کے دن کے لیے. تمہیں معلوم ہے کہ فیصلے کا دن کیا ہے؟ بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. کیا ہم نے پہلے لوگوں کو ہلاک نہیں کیا, پھر ان کے بعد آنے والوں کو ان کے پیچھے روانہ کر دیا؟ مجرموں کے ساتھ ہم ایسے ہی کرتے ہیں. تباہی اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. سورۃ المرسلات کی یہ ابتدائی آیات پڑھی گئیں اور ان کے بعد کی جو آیات ہیں, کل آیات اس سورے میں 50 ہیں. باقی آیات کا بھی ترجمہ پیش کر دیا جاتا ہے جن سے مضامین واضح ہو جائیں. قدرت خداوندی کے مناظر پیش کیے جا رہے ہیں. کیا ہم نے تم کو عقیر مادے سے نہیں پیدا کیا, پھر اس کو ایک متعین مدت کے لیے ایک جمائی ٹھہرنے کی جگہ پر رکھا, یعنی رحم مادر میں 9 مہینے ٹھہرایا. ہم نے منصوبہ بنایا اور ہم بہترین منصوبہ بناتے ہیں. تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. کیا ہم نے زمین کو زندوں اور مردوں کی آغوش نہیں بنایا؟ اس زمین نے سب کو سمیٹ کر رکھا ہے اور ہم نے اس میں اونچے اونچے پہاڑوں کو لنگر انداز کر دیا اور تمہیں عمدہ اور میٹھا پانی پلایا. تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے. اے مجرموں, چلو اس کی طرف جس کو تم جھٹلاتے تھے, چلو اس سائے کی طرف جو 3 رخا ہوگا, جو نہ سایہ دے گا نہ شولوں سے بچائے گا. وہ ایندھن کے ایسے شولے اور انگارے پھینکے گا جیسے زرد رنگ کے اونٹ ہوں. تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. یہ وہ دن ہے جس میں وہ مجرم بات تک نہ کر سکیں گے اور نہ انہیں اجازت دی جائے گی کہ معذرت کریں. تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. یہ فیصلے کا دن ہے. ہم نے تم کو اور پہلوں کو اکٹھا کر لیا ہے, اب تمہاری کوئی چال ہے تو میرے خلاف چلو. تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے.
یقیناً متقیوں، پرہیزگار، سایوں اور چشموں اور من پسند پھلوں اور میووں کا لطف لے رہے ہوں گے۔ کہا جائے گا اپنے اعمال کی بدولت مزے سے کھاؤ پیو۔ ہم اسی طرح نیکوکاروں کو جزا عطا کرتے ہیں۔ تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ اے مجرموں، کھا لو اور چند دن مزے کر لو۔ تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ اور ان سے جب کہا جاتا ہے کہ جھک جاؤ، رکو کرو، نماز پڑھو، تو یہ جھکتے نہیں، نماز پڑھنے کو یہ تیار نہیں ہوتے۔ تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ تو آخر اس کے بعد کس بات پر یہ ایمان لائیں گے؟ سورۃ المرسلات کی آیات کریمہ ہیں، اور سورۃ المرسلات بھی ان صورتوں میں ہے جو مکہ مکرمہ کے ابتدائی دور میں نازل ہوئیں۔ اس سورہ کا نام المرسلات اس کے پہلے لفظ والمرسلات عرفن کی بنیاد پر رکھا گیا، اور المرسلات سے مراد وہ ہوائیں ہیں جو پے بہ پے چلتی ہیں، اور پھر انہی کی صفات آگے چل کر بیان کی گئیں کہ جو فالعاصفات عصفاً، جو تیز و تند آندھی بن جاتی ہیں، والناشرات نشراً، اور چیزوں کو بکھیر کر رکھ دیتی ہیں، فالفارقات فرقاً، اور بہت سی چیزوں کو الگ کر دیتی ہیں، فالملقیات ذکراً، پھر یاد دہانی کراتی ہیں، عذراً او نذراً حجت قائم کر دیتی ہیں اور ڈرا دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکی صورتوں میں خاص طور پر کثرت سے قسمیں کھائی گئیں، اور اللہ تعالیٰ جب قسم کھاتا ہے تو اپنی مخلوقات میں سے کسی مخلوق کا تذکرہ کرتا ہے، جو ایک طرف تو اس کی خلاقی کی دلیل ہوتی ہے، اس کی قدرت کی نشانی ہوتی ہے، اور اس کی معرفت کا ذریعہ ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی نشانیوں کو پیش کرتا ہے کہ بندے در حقیقت اسی کے محتاج ہے کہ ان کی آنکھیں کھلیں، ان کے دماغ کے دروازے کھلیں، اور ان کا دل پسیجے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں کو آسمانوں میں دیکھیں، زمین میں دیکھیں، سمندر میں دیکھیں، پودوں میں دیکھیں، چرندوں پرندوں درند میں دیکھیں، ہر طرف اللہ تعالیٰ کی پھیلی ہوئی قدرت کی نشانیوں کو دیکھیں۔ اور یہ نشانیاں ایسی ہیں کہ ان میں سے ہر پتا، ہر بوٹا، ہر قطرہ ہوا کا، ہر جھونکا دعوت دے رہا ہے کہ اس اللہ کو مانا جائے جو قادر مطلق ہے، اس کو مانا جائے جو خالق ہے، اس کو مانا جائے جو مالک ہے، اس کو مانا جائے جو حاکم ہے۔ اللہ پر ایمان کی دعوت، واقعہ یہ ہے کہ اس دنیا کے تمام مناظر دے رہے ہیں، اور یہ سارے کے سارے مناظر اللہ کی تخلیقات ہیں، یہ اللہ کی تجلیات کے مظاہر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات علیا کی جو تجلیات ہیں ان کے اثرات ہیں۔ اور اس اعتبار سے ہر چیز اللہ کی ایک نشانی ہے، اللہ کی قدرت کی نشانی ہے، وہ تخلیق کی نشانی ہے، اور کہیں پر اللہ کے عذاب کی نشانی ہے، کوئی چیز اللہ کے عذاب کی نشانی ہے، اور کوئی اللہ کی رحمت کی نشانی ہے۔ پوری دنیا، پوری کائنات میں اللہ کی نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں، اور ہر ہر ذرہ دعوت دے رہا ہے کہ اللہ خالق کو، مالک کو، صاحب کبریا کو، ذوالجلال والاکرام کو مانا جائے، تسلیم کیا جائے، اس کے سامنے سر جھکایا جائے۔ اور بار بار دوہرا دوہرا کر ایک بات اس سورہ پاک کی آیتوں میں کہی گئی ہے کہ تباہی و بربادی ہو اس دن، جو قیامت کا دن ہوگا، جو محشر کا دن ہوگا، اس دن تباہی و بربادی ہو جھٹلانے والوں کے لیے۔ یہ جھٹلاتے ہیں، اللہ کی قدرت کو جھٹلاتے ہیں، اللہ کی نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں، اللہ کے پیغمبروں کو جھٹلاتے ہیں، اللہ کی کتابوں کو جھٹلاتے ہیں۔ کتنے بڑے مجرم، کیسے بدبخت و منحوس لوگ ہیں، جو بجائے اس کے کہ اللہ کی اس کائنات سے اور مخلوقات سے اللہ کا علم حاصل کرتے، معرفت حاصل کرتے، قرب حاصل کرتے، اور اللہ کی بندگی کے لیے جھکتے چلے جاتے، بجائے اس کے
وہ معمولی انسان جن کو اللہ نے پیدا کیا، جن کو رحم مادر میں پہلے رو کے رکھا، ایک ذرے سے جن کو پیدا کر دیا، جرسو میں سے پیدا کیا اور پھر ایک مدت کے بعد ان کو مولود بنا کر باہر نکالا، پھر بچپن سے ان کو جوانی تک پہنچایا، عمر کے مختلف مرحلوں سے گزارا اور ہر وقت موت کا خطرہ بھی تلوار کی طرح لٹکتا رہا، اور جب تک اللہ نے چاہا حفاظت کی اور جب چاہا موت سے ہم کنار کیا، کسی حادثے سے گزارا یا بغیر حادثے کے بستر ہی پہ موت سے ہم کنار کر دیا، یہ اللہ کی جو قدرت ہے جو انسان کو ہر طرف دکھ رہی ہے، اگر کوئی دیکھنے والا بھی اندھا بن جائے، سننے والا بھی بہرا بن جائے، اور دماغ رکھنے والا بھی جانوروں سے بدتر بن جائے، تو وہ تو لا علاج ہے، وہ تو لا علاج ہے، پھر وہ ظاہر ہے کہ وہ جانوروں سے بدتر ہے، بہت ذلیل ہے، نالی کا کیڑا ہے وہ، جس کا یہ حال ہو کہ نہ اس دماغ سے سوچ سکے اور نہ اس آنکھ سے اللہ کی قدرت دیکھ سکے، نہ کان سے اللہ کی قدرت کی بات سن سکے، تو بس ایسے لوگوں کو تو قیامت ہی ٹھیک کرے گی، جب آسمان پھاڑ دیے جائیں گے، سمندر کو ابال دیا جائے گا، اور جب اوپر سے پگھلی ہوئی دھاتیں گریں گی، اور انسان اپنی جان بچانے کے لیے بھاگنا چاہے گا لیکن بھاگنے کا کوئی امکان نہیں ہوگا، اور قیامت ظاہر ہے کہ جب پہاڑوں کو دھنک کے رکھ دے گی تو انسانوں کے تو ذرے اڑا دیے جائیں گے، ایک وقت وہ ہوگا، اور اس کے بعد پھر دوبارہ جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور زندگی واپس لائی جائے گی اور محشر کا عالم برپا ہوگا، اور سوال و جواب کے لیے تمام انسانوں کو اکٹھا کیا جائے گا، اور پیغمبروں کو بھی حاضر کر دیا جائے گا، ان سے ان کی امتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، خود ان کی اپنی تبلیغ کے بارے میں سوال کیا جائے گا، تو اس دن تو کوئی شک و شبہ نہیں کہ جھوٹ لانے والوں کی صرف تباہی ہوگی، بربادی ہوگی، ہلاکت ہوگی، ان کی نحوست اس وقت ان کے سامنے آئے گی، وہ کتنے بدبخت تھے جو جھٹلاتے تھے حقیقتوں کو، انکار کرتے تھے سچائیوں کا۔ سورہ رحمان میں جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرتوں کا تذکرہ کیا ہے، اپنی تخلیقات کا تذکرہ کیا ہے، اور عذاب کے مناظر کہیں ذکر کیے ہیں، اور کہیں اپنی رحمتوں کا ذکر ہے، اور ہر ایک بات کے تذکرے کے بعد فرمایا گیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جنوں اور انسانوں، اپنے پروردگار کی کن کن قدرتوں کا انکار کرو گے، جھٹلاؤ گے؟ تو واقعہ یہ ہے کہ سچائی کو جھوٹ کہنا، حق کو باطل کہنا، امانت کو خیانت کہنا، اور الفاظ کا کھیل بنانا، اور مجرمانہ کردار ادا کرنا، یہ ایسا بدترین عمل ہے جس کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے لیکن آخرت میں تو یقینی ہے، طے شدہ ہے۔ ایسے لوگوں کو پھر جب جہنم کے انگارے ماریں گے اور ان کو جھلسائیں گے اور انہیں کہیں سایہ نہیں ملے گا، پانی کے لیے پینے کے لیے پانی نہیں ملے گا، کھانا بھی ان کو کانٹے دار پھلوں کا ملے گا، جب یہ ان کی حالت ہوگی جو پہلے سے بتائی جا رہی ہے کہ اگر تم درست نہیں ہوگے اور سچائی کو تسلیم نہیں کرو گے، حق کو نہیں مانو گے، تو پھر یہ انجام سامنے آ کے رہے گا، تم اس سے بچ نہیں سکتے۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا، اور ان ہواؤں کا ذکر پہلے فرمایا کہ جو ہوائیں کبھی کبھی نرم اور بہت ہی خرامہ چلتی ہیں، اور کبھی آندھی بن جاتی ہیں، طوفان بن جاتی ہیں، اور کبھی ایسی ان کی تیزی اور تندی ہوتی ہے کہ وہ عمارتوں کو گرا دیتی، چھتوں کو اڑا دیتی۔ اور واقعہ یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ ہوائیں چلائی جاتی ہیں، کیسی ہوا چلنی ہے، اس کے کیا نتائج ہونے ہیں، اور کبھی سیلاب لا کر تنبیہ فرمانی ہے، کبھی طوفان آنا ہے، کبھی زلزلے کے جھٹکے ہونے ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر ہیں۔ اللہ اپنی قدرت دکھاتا ہے کہ انسان ہوش میں آ جائے، توبہ کرے، اللہ کی طرف رجوع کرے اور اس کی بندگی اختیار کرے، یہ سبق انسانوں کو دیا جا رہا ہے۔ تو جو لوگ سبق لیتے ہیں، جو نبیوں کی بات سنتے رہے، آخری نبی کا درس لیتے رہے، جو
اللہ تعالیٰ کے کلام کی طرف کان دھرتے رہے اور آخری کتاب قرآن پاک سے عبرت حاصل کرتے رہے، قرآن پاک کا درس سنتے رہے، اس کے سبق کو پڑھتے رہے، ایسے لوگ ہیں کہ جو اللہ کے نزدیک عزت حاصل کرتے ہیں، ایسے لوگ ہیں جو دنیا اور آخرت میں سرخرو ہوتے ہیں، ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ نوازتا ہے، ایسے لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے اپنی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا، ایسی ایسی نعمتیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ جنت میں عطا فرمائے گا، انسانوں کی ہر چاہت پوری کی جائے گی، ہر خواہش کی تکمیل کی جائے گی، اور وہاں ان کو وہ تمام نعمتیں ملیں گی جن نعمتوں کا تصور بھی دنیا میں قائم نہیں کیا جا سکتا۔ تو ایک طرف انجام ہے ان کا کہ جو اللہ کی بندگی کرتے ہیں، جو نبی کے امتی ہیں، جو حق کو مانتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں، سچائی کو سچائی مانتے ہیں، دوسری طرف انجام ہے ان کا جو جھوٹے ہیں، جھٹلاتے ہیں، خائن ہے، خیانت کرتے ہیں، برے ہیں، برائیاں پھیلاتے ہیں، مجرم ہیں، گندے اور خبیث لوگ ہیں، جن کا کام ہی یہ ہے کہ حق کو نہیں ماننا ہے، شیطان کی تابع داری کرنا ہے، ابلیس کے شاگرد بن کے رہنا ہے، اور ہر برائی میں ملوث ہونا ہے، ہر گندگی میں ملوث ہو کے رہنا ہے۔ دو کردار ہیں نمایاں طور پر، پھر ان کے اندر بہت سے کردار ہیں، نیکوں کی، نیکیوں کی بے انتہا مثالیں ہیں اور قسمیں ہیں، درجات ہیں، اور بدوں کی، برائیوں اور بدیوں کی بھی بہت مثالیں ہیں، اس کی بڑی قسمیں ہیں۔ بہرحال سورۃ المرسلات میں جو کچھ کہا گیا ہے، ترجمے کی شکل میں بھی آپ کے سامنے آ گیا، اور ترجمے کے بعد پھر کچھ وضاحتیں بھی کر دی گئیں کہ یہ وہ کردار ہیں جو پیش کیے جا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ قسمیں جب کھاتا ہے تو در حقیقت وہ یہ متوجہ کرنا چاہتا ہے کہ اے انسانوں، میری قدرت کو دیکھو، میری کبریائی کا نظارہ کرو، میری تخلیقات کو دیکھو، مجھے پہچانو میری تخلیقات سے، جو کچھ بھی میں نے پیدا کیا ہے، جب تم غور کرو گے ان تمام چیزوں پر تو تمہیں اپنے مالک، اپنے ایشور، اپنے لارڈ کی پہچان حاصل ہوگی، تم اس کو سمجھو گے کہ وہ کیسا ہے، اور جتنا زیادہ تم اس حقیقت کو مانو گے، اس کو تسلیم کرو گے اور اس کے قریب ہوگے، اتنے ہی زیادہ تم اپنے کو فائدہ پہنچاؤ گے، اور اپنے کو عذاب سے، مصیبت سے، تکلیف سے اور برے انجام سے بچاؤ گے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے مقبول بندوں میں شامل فرمائے، اور تمام برائیوں سے، سب سے بڑی برائی شرک ہے، کفر ہے، کفر و شرک سے حفاظت فرمائے، برے اعمال سے حفاظت فرمائے، جھوٹ بولنے سے اور جھٹلانے سے، حقیقتوں کو جھٹلانے سے حفاظت فرمائے، اور صراط مستقیم پر گامزن رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔